محمد و آل محمد آواز بلند صلوات جتنا جتنا ذہن دے وچ شہزادہ علی اکبر دا حسن بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھو پہلی تے آخری عبادت ہے جن وچ اللہ بھی شامل ہے کوشش کرو عبادت کرو صلوات پڑھو ماں حسین دی تمام صاحبان دی توفیقات وچ اضافہ دور قریب تو ٹورا ہے مجمع سادات غیر سادات سنشیا با نہ چیز ذاکر نہ ہی دپاچت تمام بزرگاں جواناں دے حق وچ دعا کرنا چاہتا تہاڈے گھر واسطے رہاں تہاڈے ویڑے واسطے تہاڈے گھراں تے رہندا ہوں توفیقات تے اضافہ بانیاں نے جاشن میرے بزرگ اور میرے بھائیاں دی یہ عظیم عبادت قبول ہو یقین قبول ہے ماں حسین دی بیماروں نے شفائے کلی عطا ماں حسین دی بے اولاداں نوں حیاتیاں والا فرزاں نوں ماں حسین دی تساں تمام عزادار کسے دا محتاج اللہ علیہ محمد بزرگاں دا سایہ جناب بہلول صاحب سارے سراں دے قائم بہت بڑے شاعر آل محمد دی وکری جے کرم نواز حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفائی ہو مومن دا چہرہ ویکھنے ثواب ہے یہ بھی عبادت دور دا سفر کر رہے ہیں تھکا ہویا جشن نہ پڑا سائیں دی موجودگی دعا پینا دی خاطر چار سطران جناب دے گوش گزار کرنا چاہتا اس طرح سمجھے بھائی چار سطران پر امتحان ہے سائیں جی تسیں نہ چار سطران تے بول پائے پر تسیں کسی دے گنی ہو تے جگ پڑی ایک مومن نعرہ لگوائے نا اور کوشش کیتی کرو نعرے دا جواب تھکے ہوئے لے جے نال دیو تھکے ہوئے ہاتھ نال دیو گج وج کے آ لیا کھڑے انج کر کے نعرے دا جواب کیوں جڈا سارے حلالی موالی بزرگ جوان دور قریب تو ٹورا ہے مجمع آل محمد ذکر چ آ کے سائیں کوئی مومن نعرہ لگواوے تو دوویں ہاتھ بلند کر کے نعرے دا جواب دیندا ہے نا کہ انج یا علی کر دے نا اس ویلے آواز ہے قدرت جبرائیل جی رب جلی سارا کم کر چھڈ دے میرا سونا اللہ تے میں کتے جاؤں گا فرمایا حسین دے جشن جوان جیرے جیندے ہونے نے بلے دے رہا میرا سونا اللہ میرا رحمان اللہ میں جو حسین دے جشن وچ بن جاں کوئی خاص کام میں فرمائے کوئی ہکے شاباش تن سلام تن میں بسم اللہ کرو کوئی ہکے پڑھنے والا کیڑا کام ہے فرمائے جشن حسین جا جا کے ویکھیا تکیا ڈٹھیا بھالیا جیڑا جیڑا مومن حسین دے ذکر چ آ اپنے دوویں ہاتھ بلند کر کے نعرے دے جواب دے نا جبرائیل دیر نہ کر جا اس مومن دی ہاتھ دی ہتھیلی وی ہاتھ دیاں لکیر آوے ایک میں اللہ پیا دا مومن پہ اولاد ہوئے تا پتر لکھی آویں بولو تا صحیح عبادت کرو تانوں سلام ہے سلام ہے میں بسم اللہ کرا زبان بھائی شکریہ بھائی جشن زینت لو
ਬੇ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਰੱਖਿਆ, ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸ਼ਿਫਾ ਲਿਖਿਆ, ਕੋਈ ਬੇਰਿਸਕ ਹੋਵੇ ਬੋਲੋ ਤੂੰ ਮੰਗ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਤੂੰ ਜੋ ਅਮੀਰ ਬਣ ਕੇ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰ ਰਹੇ, ਇੱਥੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਵੀ ਔਰ ਇੰਜ ਚੱਲਦਾ। ਮੰਗ ਮੰਗ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਮੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਫਰਕ, ਸਹੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ ਖੁਸ਼, ਅੱਜ ਰਸੂਲ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਬਤੂਲ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਯੂਸਫ ਦੀ ਆਮਦ ਹੈ। ਤੂੰ ਮੰਗ ਬੇ ਔਲਾਦ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮੰਗ, ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਤੇ ਸ਼ਿਫਾ ਮੰਗ, ਕੋਈ ਪੇਰਿਸ ਕੇ ਸਰਿਸ ਕੇ, ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਮੰਗ ਇੱਥੋਂ ਮੰਗ, ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਨਾ ਵੈਸੇ ਲੰਬਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਾਰ ਸਫਾ ਧਰਮ ਕੀ ਹਾਂ ਨਾਂ ਸਦਾ ਕਸੀ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਜ਼ੀਰੋ ਮੀਟਰ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਉਹ ਗਿਣੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀਆ, ਲੇਕਿਨ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤਰ ਇਮਤਿਹਾਨ ਸਹੀ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਸਹੀਓ ਜੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਕਲਮ ਸਾਈ ਜੀ, ਯਮਨ ਤੱਕ ਆਬਾਦ ਰਹੇਗਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਸਤਾਨਾ, ਸ਼ੀ ਜਹੰਨਮ ਮੇ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਦੀਵਾਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਹੈ। ਕੋਈ ਤਿੱਖਾ ਜਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਜਸ਼ਨ, ਟਿਕਾ ਕੇ ਜਸ਼ਨ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਮਿੱਠਾ ਮਿੱਠਾ ਸੁਰੀਲਾ ਸੁਣ, ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੇੜੇ ਨੋ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਦਕਾ ਬੇ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਔਲਾਦ ਮਿਲੇ। ਬਿਲਖਸੂਸ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਅਨਸਰ ਅਬਾਸ ਹਯਾਤੀ ਵਾਲਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬਚੜਾ ਦਾ ਸੋਨਾ ਲਾ ਲਚਪਾਲੀ ਕਾ ਸਹੀ ਚਾਰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਦੇਖੇ, ਮੈਂ ਸਤਰਾਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂ। ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸਮਦ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਦ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਸਹੀ ਅੱਲਾਹ ਸਮਦ ਅੱਲਾਹ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ। ਅੱਛਾ ਭਾਈ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਸਮਦ ਅੱਲਾ ਬੀ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਨਰਾਸਾ ਤੇਰੀ ਥਕਾਨ ਮੈਂ ਮੁੱਲਾਂ ਦੇ ਘਰ ਸੱਟੇ ਸੀ ਬਈ ਬਈ, ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਣਾ ਦੂਜੀ ਸੱਤਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੋਮਨੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖਿਆ। ਸਮਦ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਦ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਕੇ ਦੀਨ ਕੇ ਕਦ ਕੋ ਹੁਸੈਨ, ਸਾਰੇ ਮਜਮੇ ਕੋ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਪਏ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਸਲਾਮ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਹ ਲੈਣਾ ਵੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਮੇਰਾ ਵੀ ਤੈਂ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੀ ਥਕਾਨ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ। ਇਹ ਪੂਰੇ ਮਜਮੇ ਕੋ ਆਪ ਤੱਕ ਵਾਸਤੇ ਬਤੂਲ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਬਚੜੇ ਦਾ ਆਖਰੀ ਸੱਤਰ ਸੁਣੋ, ਜੇ ਸੱਤਰ ਚ ਜਾਨ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇੰਜ ਬੋਲੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੱਗ ਪੜਦਾ ਪਏ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਮੂਮੈਂਟ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਪਏ। ਆਓ ਸੱਤਰ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਂਦਾ ਪਿਆ, ਸਮਦ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਦ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਕੇ ਦੀਨ ਕੇ ਕਦ ਕੋ ਥੋੜੇ ਬੋਲੋ ਹੁਸੈਨ ਕਹਤੇ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਊਰ ਸੇ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਊਰ ਸੇ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਕਹਾ ਸਾਇਲ ਬਕਾ ਕੀ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਕੋ ਹੁਸੈਨ, ਬਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਮਰੇ ਸੀ ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਕਰੇ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਚੋਰ ਸਨ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਨਾਲ ਅਲੱਗ ਸਨ, ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਲਬੈਕ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਉੱਚੇ ਬੋਲੋ, ਜਿਓ ਮੁਲਤਾਨ ਜਿਓ ਮੁਲਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਊਰ ਸੇ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਕਹਾ ਸਾਹਿਲ ਬਕਾ ਕੀ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਕੋ, ਇੱਕ ਦਫਾ ਬੋਲੋ ਬਕਾ ਕੀ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਕੋ, ਬਕਾ ਕੀ ਆਖਰੀ ਹੱਦ ਕੋ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਗੱਲ ਬੜੀ ਬਰੀਕੀ ਆ। ਪਹਿਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲੂਟ ਸਲਾਮ, ਸਤਰਾਂ ਬੜੀਆਂ ਮੈਂ ਕੀ ਮੌਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜ਼ੀਰੋ ਮੀਟਰ ਨਵੀਆਂ ਸੁਣੋ,
یہ کربلا نے کہا جھوم کر مدینہ سے، بالکل نمیاں بالکل نمیاں، خدا تن سلام ہے نبی، یہ کربلا نے کہا جھوم کر مدینہ سے۔ ہوں میں دوبارہ کو نہ پڑھ سکتا، ہم تن گوش ہو متوجہ ہو جاؤ، دوبارہ کو نہ پڑھ سکتا، تسی آخ سوتا ہی نہ پڑھ سکتا، سن جی توجہ۔ یہ کربلا نے کہا جھوم کر مدینہ سے، تیری حدود میں میرا حسین آیا، چلو ٹھیک ہے، تیری حدود ادراک کا سفر یہ مشکل تو تھا، مگر پھر بھی سکون سے ہوں، دل کو بھی چین ہے، اس در کا ہوں گداگر، اتنا یقین ہے، ارے جس کا نہیں ہے کوئی اس کا حسین۔ سلام، چلو ٹھیک ہے، تھوڑے چہرے کی تختیر سے لیجیے، آج تو سن جشن مناؤ، پکی گل ہے، قصیدہ پڑھوں گا قصیدہ، اچھا بل قصیدہ علی سلوات پڑھو، قصیدہ علی نہ پڑھو، قصیدہ پڑھدا پیا اللہ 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 اللہ، آیا ہے شعبان اللہ، خوشی اپنا اور پرایا، ہر جا ہے نور کا سایہ، خوشی اپنا اور پرایا، ہر جا ہے نور کا سایہ، خوشی اپنا اور پرایا، دھرتی پہ یاد ہوا ہے یہ کیسا احسان، اللہ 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 اللہ، تیرا نارا مرے سی جواری فرسی ساؤنڈ والے، میرے سوجیاں آواز کھول دے بھائی، بڑی بڑی مہربانی۔ او میرے ویر پیارے، میٹھے مدنی دا فرمان ہے کہ شبان میں محمد دا مہینہ، پکی گل فرمان تو آگاہ ہو، سونے نبی دا فرمان، شبان میں محمد دا مہینہ ہے، تو بل شبان دی شان سناواں، شبان دی عظمت سنواواں، کتنی شبان کتنی شبان، اے کتنی عزت دا مالک ہے شبان، میں سطر پیش کر رہا پیا سنا بھائی، دنیا سمجھتی مہینہ ہے یہ، بخشش کا اپنی سفینہ ہے یہ، دنیا سمجھتی مہینہ ہے یہ، بخشش کا اپنی سفینہ ہے یہ، مدینہ ہے یہ، یہ عرش والوں کی جاگیر ہے، مومن کی خاطر مدینہ ہے یہ، خود سرور نے فرمایا یہ خوشیاں لے کے آیا، خود سرور نے فرمایا یہ خوشیاں لے کے آیا، کئی بار زمین پہ اترا اس میں قرآن ہے، اللہ اللہ، شاباش
شاباش بھائی شاباش بھائی مہربان ہے مہربان ہے بڑا نارا ہے دری یکم شبان المعظم شریکت الحسین آلیا بی بی دی عمل حاضر بیٹھی ہوں میں آلیا بی بی دی عظمت دا قرآن پڑھ سکتا ہوں یکم شبان المعظم آلیا بی بی دی آمد ہوئی بندہ ہوئے شیعہ شیعہ ملتان دا ہوئے بیٹھے جی دا ہوئے جی دے جگ دے سامنے شان بی بی دی پڑھا شریکت الحسین بی بی دی تے تو نہ بولے میں کتے بنا گل وڈی اے آلیہ بی بی کتنی عزت دی مالک ہے سنا بھائی او شاد دنیا میں شبیر ہے آئی جو مولا کی ہم شیر ہے او شاد دنیا میں شبیر ہے آئی جو مولا کی ہم شیر ہے سفر کرے سو بھائی سفر کرے سو بھائی سلام یا حسین سلام یا حسین سارے بولو حیدری میں یکم شبان پڑھ رہا ہوں بھائی آلیا بی بی دا ظہور پڑھ رہا سنا بھائی شاد دنیا میں شبیر ہے آئے جو مولا کے ہم شیر ہے ناجر بلا گا کی تفسیر ہے دارک جی ہے میری تطہیر ہے ناجر بلا گا کی تفسیر ہے دارک جی ہے میری تطہیر ہے کیا بولوں میں کیسی ہے یہ بھی حیدر جیسی ہے کیا بولوں میں کیسی ہے یہ بھی حیدر جیسی ہے کیا بولوں میں کیسی ہے یہ بھی حیدر جیسی ہے یہ بی بی کربلا والے کے نگہبان ہے یکم شبان نو بی بی پاک دی آمد دو گزریے تے جیرے ملے ترے آئیے میں کو سچی دے سو تے تھوڑا جا بول کے پانچ سات مومن تھوڑی کوشش کرے جا بول کے دسے آئے تو سن سارے حسینی بیٹھے دسو یہ تو حسینی ہے تو میں بھی تیرا نو کرام ترے شبان تو ذہن چ رکھ تے میں چشن جنت بڑا ماں یکم آلیا بی بی دی آمد ہوئیے دو گزریے تے جڈا ترائے آئیے میٹھے مدنی نواز کو چاہ کے انہیں پیار کر کے امام حسین رخسار چن کے میٹھے مدنی گل کری دے سنا بھائی لوگ شاہ بشیر کہنا گیا خوش ہے محمد حسین آ گیا عبادت تک کرو بھائی سلام یا حسین سلام یا حسین سنا بھائی لوگ چاہے مشرق نہ گیا کچھ ہے محمد حسین آ گیا بے چینی ختم ہونے لگے میری رسالت کو چین آ گیا نہیں ارمان ادھورے پر تن بھی آج ہے پورے نہیں ارمان ادھورے بجتن بھی آج ہے پورے نہیں ارمان ادھورے بجتن بھی آج ہے پورے یہ میرا بیٹا اب میری پہچان ہے اللہ اللہ بڑی بڑی مہربانی مجمع زندہ باد ساؤنڈ والا کتے گئے مانو کی آخر زندہ باد ساؤنڈ والی سرکار جگ دی خیر میرے گلاساں دی پارا تو پورا سیٹ کھلوتے ہیں میں تھوڑا جی آواز انہوں نے بدھاتا کہ میں بات ہونے جی بھائی جیرے نہ مقدمین جاتے بزر اوپر دیرانے قدرت اتفاق دیکھو ترائے شبان کو سردار آئے چار نو جرنائے لہا جڑے قاضی دنو کرن تو کو حضرت عباس دواسا تکھے گھوڑے والے دواسا گل وڈیے جناب دھیان کرن دا پیا جڑا حضرت عباس آیا تے ہویا کیا سنا بھائی یہی وفا کا مسجد ہے
مسجد ہے جو بن گیا پاس مسجد ہے جو اس کو جھکتا ہے مومن ہے وہ جو اس کا بن گیا ہے مردود ہے بابا تکرنا ہاتھ اچھے اچھے دیکھو جشن جنت قرآن کی قسم میں دوبارہ پڑھا چاہنا سنا بھائی یہی وفا کا مسجد ہے جو بن گیا پاس موجود ہے جو اس کو جھکتا ہے مومن ہے وہ جو اس کا منکر ہے مردود ہے دنیا پہ آج کرم ہے غازی کا پاک علم ہے دنیا پہ آج کرم ہے غازی کا پاک علم ہے دنیا پہ آج کرم ہے غازی کا پاک علم ہے یہ پاک ابو طالب جیسا نگران ہے اللہ اللہ کوئی بورک تو نہیں ہو رہے میں سفر جاری رکھوں سفر جاری رکھوں چار نو حضرت کے پاس پانچ گزریے چھ گزریے جہاں جیتے بیٹھو جہاں سات ہی نا بابا نہیں دبا جگتے ہوئے نہ پر میں پرواز کر کے ملائکہ کو سناوا شہزادے قاسم دی شان تے وڈی شان سن کے ملائکہ میرے پاس ویکھیا کہ نا واہ جا واہ جا ملتان والے تسی میرے پر پڑ دے دسو پر بندے ہو میں شہزادے قاسم دی شان سنواواں جڑا کدی نہیں بولا سچ آئے شہزادے قاسم دی عظمت دا قران جنہاں دے حوالے کرے دا پیا کتنی شان ہے سنا بھائی پھر عظمت کا چمن آ گیا گھر میں دوجا حسن آ گیا پھر عظمت کا چمن آ گیا گھر میں دوجا حسن آ گیا قاسم میری ممنون خدائی ہے اس کے پاس بڑھائی اس کی ممنون خدائی ہے اس کے پاس بڑھائی ہوا پورا سہارا کا اربان ہے اللہ اللہ ہاتھ بلند کر کے پوری جرات رہا بولو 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 سخی شہباز کلم نارام سات گزری اٹھائی اٹھ گزری نو آئی نو گزری دس آئی اج کیری رات بول یارہ دی رات منگن دی رات ہے پنا دی رات ہے اج تو جو منگسے تکو ہے نا یقین اج ملسی تے ایتھو منگسے تا ملسی نا اج تیرے نال ایک وعدہ کرنا چاہنا میں پڑھنا چاہنا حسین دے یوسف دے حسن دا قران جے داد ود ونی تا کچھ منگ پی دعا ہک منگے قبول ہو سی تمام حوالے کرنا پیا یارہ شبان موزم جڑا حسین دے یوسف دا ظہور ہویا سچا بندہ جڑا کدا نہیں بولا اس طریقے نال امام حسین علیہ السلام نے پتر دے پاس لٹا تے ہویا کیا سنا بھائی یہ کس کی دیکھو شب بن گیا اکبر تو بالکل نبی بن گیا الحمدللہ رب العالمین جتنے مومن بیٹھے وے لگ سلوار پڑھ کے ثبوت دیو تیرے ذہن اندر حسین دے ایک بار دے کتنی شان ہے پڑھ سکتے سلوار پھر بھی سلوار پڑھو بھائی اور بیٹا تکی آباد زندہ باد بھائی مولا تیرے بابے دا سایہ قائم رکھے کیا ہے زبا ٹھیک ہو تری خیر شاعر آل محمد میرے نکے بھی جناب علی عباس عسکری حسین دے یوسف دے حسن دا قران پڑھ دا چلو ٹھیک ہے نعرہ زندہ باد زندہ باد مجمع چلو ٹھیک ہے
ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕੱਦਰਾਂ 'ਚ ਹੈ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਨਹਿਣ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਪੜ੍ਹਦਾ اکبر جشن منے سناوا جیندے بیٹھے ہو گل وڈی اللہ نے دی جو الف تسی حاضر ہی کوئی نہیں وہ تسی تے کسی جگہ تے چلے گئے ہو بھائی اللہ نے دی جو الف کعبے نے دی جو کاف بے نے بڑا صبر دیا رب نے کیا انصاف رے روحانی چہرے کا بن گیا غلاف جڑا حاضر بیٹھا جشن دکھاتے رہے رے روحانی چہرے کا بن گیا غلاف حروف کو سمیٹ کر حروف کو سمیٹ کر اکثر بنا دیا ایک ایک لفظ چن کر علی اکبر بنا دیا حد بلند کر کے نعرہ ہے ادھر آؤ صاحب چاہو میں ستر جناب شہزاد علی اکبر دی جناب دے گوشت گزار کر سنا بھائی یہ کس کی دیکھو شبی بن گیا اکبر تو بالکل نبی بن گیا یہ کس کی دیکھو شبی بن گیا اکبر تو بالکل نبی بن گیا یہ حسن کا ایسا شاہکار ہے یہ نام میں بھی علی بن گیا یہ حسن کا ایسا شاہکار ہے اللہ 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 آیا شعبان اللہ اللہ ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے حیدری ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے حیدری تیرہ گزری چودہ گزری تو ستنی پہ گزر گئے ہاں زندہ باد آج تھکے ہوئے ہو یا دعوت جا کے کل ملتان بھیجنی ہے چلو ٹھیک ہے وہ ذاکر بڑا سیاح ہوں جہاں انج پرواز کر تینوں دس ہوں پہ اج اصا کل دن کے چار جشن پڑھنے رات کے پنج پڑھنے نو جشن سن اپنے سلسلے اچھا چلو ٹھیک ہے انہیں سارا کی زمنیت ملنگ میں بول میں میرے بھائی ویر مان ہے مان ہے بڑی بڑی مار باتی مجمے کو سترہ سنیں میں امام زمانہ کی ستر جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں وہ بندہ تو ہے بندو میں شمار تو جشن سننا چاہنا تو میں پڑھنا چاہنا آؤ سب جو دکھا میرے پاس میں ستر بڑی امام زمانہ دی تیرے حوالے کھڑا نہ پیا سنا بھائی قدرت کا آخر پیغام آ گیا لو بارو واجو امام آ گیا شاباش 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 جاگو جاگو روزے دارو سلام ہے بھائی سلام ہے بھائی آؤ آؤ اجلا جلا ظہور حسین دلی اکبر ڈھیر سارے دوستان دے حکم دی تعمیل دی خاطر حسین علیہ السلام دے سونے بچڑے دا قصیدہ میں جناب دے حوالے کرنا چاہنا ہاں بھائی تہاڈے چ کوئی ہے ملنگ جانا
رسول ہے، ارے ایسے کسی نبی کا تقابل فضول ہے، ارے آدم سے مصطفیٰ تک کر غور فکر سوچ، ماں فخر اولیاء ہے تو دادی بکروں۔ بھائی کیا بات ہے، کیا بات ہے، سلام ہے تینوں۔ او میرے ویر، اے سارے دوستاں دے حکم دی تعمیل ہے، او میں کیا دا کھلوتا، اے سارے دوستاں دے حکم دی تعمیل، اے سارے مومنین دی فرمائش دے تحت قصیدہ پڑھنا چاہنا، تو ساں کے ٹھڈا پردہ کھلوتا ہے، ان بھائی دا بچہ تھوڑے نے ترکھا پڑھنا چاہتا ہے، اجازت ہوئے تو پڑھنا چاہتا ہے۔ تصویر محمد عربید کل دنیا دے آ گئی، تصویر محمد عربید کل دنیا دے آ گئی، سارے بولو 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 سب کی شواز کرم نارام۔ میں مکمل پر سمجھ بسم اللہ کر، اکبر ویکھ کریں چن بدلا چل گیا ہے، اکبر ویکھ چن بدلا چل گیا ہے، اکبر ویکھ چن بدلا چل گیا ہے، اکبر کرے چن بدلا چل گیا ہے، اکبر ویکھ چن بدلا چل گیا ہے، بڑے سردا حسن شریعت جائی وڈھے مال ندی دی کر، بڑے سردا حسن شریعت جائی وڈھے مال ندی دی کر، جتا تک تیرا دین اکبر دا یوسف دے گال اکبر ویکھ کریں چن بدلا چلک گیا ہے، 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 پر چڑھتا ہوں شریعت دی اکبر دا یوسف دے گال حیدر کا نام ہے، اکبر عروج مہر و منور کا نام ہے، اکبر حسینیت کے مقدر کا نام ہے، پیار دل اچھا بول کے دلیا کھڑکیاں بول کے ایماندار شاباش۔ میں بسم اللہ کراں، بچپن نانے دا میں گھر وچ ویکھ کے دائے، بچپن نانے دا میں گھر وچ ویکھ کے دائے، بچپن نانے دا میں گھر وچ ویکھ کے دائے، بچپن نانے دا میں گھر وچ ویکھ کے دائے، بابا کو سنے
ਕੇ ਹਾਏ ਗਰੀ ਬਚਪਨ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਜਿਦੈ ਬਚਪਨ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਜਿਦੈ ਬਚਪਨ ਨਾ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਜਿਦੈ ਇਹਦਾ ਮਾਲਕ ਜੇ ਬਚ ਜਾ ਪੁੱਛਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਲ ਮੁਲਤਾ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਨਾਨਾ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਹਯਾਤੀਆਂ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਪਈ ਜੰਨਤ ਵੜੀ ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਆਬਾਦ ਰਹਿਣ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਲੇਖੇ ਇਹਨਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਸੀਬ ਹੋਵਣ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਮੁਕੈਦਾ ਉਦਮ ਤੇ ਜ਼ਵਾਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਰਾ ਲਗਵਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਕਸਮ ਤਾਰੇ ਨਾਰੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸੋਹਣਾ ਤੋਂ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਾਸ਼ਾਬ ਜਾਂ ਕਸੀਦਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਮੱਤਾ ਕਿਸੇ ਕੋ ਭੁੱਲ ਹੋਵੇ ਬੇ ਮੋਮਿਨ ਬਸ ਜੀਂਦੇ ਹਿੰਦ ਤੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰ ਦੇਣ ਜਿਹਦਾ ਮੋਮਨਾਂ ਦਾ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋਵੇ ਸੀ ਮੋਮਿਨ ਅਲੀ ਅਲੀ ਨਾ ਕਰੇ ਸਰ ਓ ਭਾਈ ਇਹ ਤੇਰੀ ਭੁੱਲੇ ਜਗ ਤੈਨੂੰ ਕਸਮ ਜਾ ਕੇ ਦੱਪੀਆਂ ਮਹਿਸ਼ਰ ਮੈਂ ਜਾਏਂਗੇ ਨਾਰੇ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਜਮਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡਾਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਭਾਈ ਜਨ ਮੈਨੂੰ ਜਸ਼ਨ ਪਟਾ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਸੱਚੀ ਸੱਚ ਆਓ ਕਪੀਜ ਨਾ ਪਵੇ ਨਾ ਜ਼ੁਬਾਨਾ ਸ਼ਹਿ ਜ਼ਹੂਰ ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੋਲਣ ਅੱਗੇ ਆ ਵਨੋ ਸ਼ਹਿ ਜ਼ਹੂਰ ਆ ਵਨੋ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਬੜੇ ਜ਼ਦਾਰ ਹੈ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਵਸਤਾ ਰੱਖੀ ਮੌਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਈਂ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬੀ ਹੈ ਬਾਬੁਲ ਹਵਾਇਜ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਾਜ਼ ਇਜ਼ਮਤ ਦੀਆਂ 17 ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਨੇ ਨੇ ਸੱਚ ਆਇਆ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਸ਼ੀਆ ਨਾ ਛੱਡਵਾ ਮੋਮਿਨ ਨਾ ਛੱਡਵਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਜ਼ ਅਲਮ ਨਾ ਲਵਾ ਯਾਵਤ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਜ਼ੀ ਅਜ਼ਮਤ ਸੁਣ ਕੇ ਇੰਜ ਬੋਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੱਗ ਪਰਦਾ ਪਈਏ ਸੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਪਰਦੇ ਦੇ ਸੱਚ ਆ ਸਾਈਂ
چار شبان موسم جڑے حضرت عباس آئے نا اے علی دے ہتھاں دے تے جڑے علی آئے نا سونا اللہ تک غازی عباس عباس ہائے دری سونا اللہ تک غازی عباس عباس باب الحوائی دا واسطہ کِکے گھوڑے والے دا واسطہ جیرے مومن اچھے بولن نا آس منٹ ہی جاون گا تے جیرا داد دی کنجوست کرے تسیں دیر کرائے بندہ جیندا بیٹھے تے جشن کیوں نہ مناوے سچ اے بندہ جیرا جیندا بیٹھے قرآن دی قسم چا کہ تے میں شیر پڑھ کے مومن دے چہرے نے ہاتھ ویکھنا چاہنا کون منگنا چاہنا یا علی السلام حضرت عباس تو چاہ کے گل وڈی کرے نا یا علی عباس دے پاس ایک گل کی جے تیری کیتے سنا بھائی غازی میرا بیٹا ہے سلام بڑی بڑی مہربانی میں راضی ہوں میں راضی ہوں بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا صحیح بسم اللہ کرا جناب علی رضا صاحب کمال ہے نتیجہ دینا چاہنا جی بسم اللہ کرام میں عرض کر رہا ہوں حضرت عباس علیہ السلام چاہیے نچفتے والی شالا سارے نمازی ہو بڑی دھیاں نمازی ہو بڑی اولاد نمازی ہو پنجگانا نماز پڑھو شالا قرآن مجید کھولن دی تے پڑھن دی توفیق عطا ہو زنا غازی عباس صدقہ اللہ آل محمد تسا سارے مومن حضرت عباس دی زیارت نصیب غازی صدقہ دے روزے دی زیارت نصیب حضرت عباس اللہ چمن دی توفیق عطا فرمائے نچفتے والی حضرت عباس نوں چاہ کے تے غازی دے پاس ایک گل کر کے دے سنا غازی میرا بیٹا ہے سلام جی ہے جس پہ غازی راضی اللہ راضی ہے غازی میرا بیٹا ہے سلام جی ہے جس پہ غازی راضی اللہ راضی ہے سارا کی دعا کا کرم ساتھ رہے گا عالم ساتھ جشن مکاونا چاہنا جشن بڑھاونا چاہنا جشن بڑھنا چاہنا میں جشن لکھنا چاہنا گل وڈیے آؤ جناب حوالے کرنا پیا سنا مکمل پڑھا اچھا ٹھیک ہے میں نوکر میں تیرا غلام ہوں میرا ویر میں تیرے حکم کی تعمیل کرے سا پہلے میں سارا دی ذمہ واری چا میں جرے قصیدے دی وجہ تو جشن تے آیا دھرتی پہ سکون ملتا ہے دھرتی پہ سکون ملتا ہے جب یہ دنیا کھینچ چلی آتی ہے ورنہ ہی نہیں چومتے سیون کی زمین ہم کو اس پہ خوشبو نجف زندہ باد بھائی حد اچے یہ مکمل کرا دوبارہ
بولا بولا سخی شہباز کلندر بھائی کیا بات ہے شالا ساری زندگی ہو رہی اچھا بڑے تھکے ہوئے ایسے مسلسل جگراتوں کی وجہ تو اوئے ہوئے ہوئے لیکن ملتان زندہ باد انصر مسا تیرے سونے بولیں یکم جولائی بشرط زندگی حاضری ہو سکے جناب دے حکم ارس پنجویں جولائی انشاءاللہ تعالی اشار پر جب سوال ہوں گے ساڈے حامی آمنا دے لال ہوں گے جنتا دو کلے کی سواری آپا دی آگے آگے حضرت بلال ہوں گے ہوئے کی نظر اسے پاسے نعرہ آل محمد عظمت وڈی سلوا اپنی تقدیر تے خوش ہوندا ہے اودے تیرے میرے پیرا وچ بہو فرق ہے ملا تیرا نام کو دیکھ کے رو پوندا ہے ساڈا نام کو چیر کے خوش ہاں واہ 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 جینے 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 حیدری ایواسے دا نہیں دا بچا آدھر آندا ہے علی نال جیندا رجو چنگا کوئی نہیں بندے دا اصل لہو چنگا کوئی نہیں جو نام علی سن کے منہ چا وٹاوے یا بندہ غلط ہے یا پیا چنگا کو قصیدہ پڑھدا پیاں ہویا مولا دا نظارہ لایا مولا دا نظارہ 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 آخری اپنے اپنے پیروں پہ کھڑے ہو کے بولو بولو سخی شخص مست کلندر لال بولو جی مست کلندر لال بولو جی مست کلندر لال کلندر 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 کلندر